نسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء، وما تنفقوا من خير فلأنفسكم، وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله، وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف، تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا، وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. صدقت يا رب العالمين. دوستو بزرگو، تیسرا پارہ ہے سورۃ البقرہ آیت نمبر 272 سے. کئی دنوں سے انفاق فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے بارے میں، آج میرے خیال ساتواں درس ہے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی شرائط کیا ہے، وہ آپ حضرات نے سن لیے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے تو وہاں مسلمانوں کی جب کثرت ہو گئی، مسلمان زیادہ ہو گئے، تو بنو قریظہ بنو نذیر کے ساتھ انصار کے جو قبائل تھے ان کے ساتھ ان کی رشتہ داریاں تھیں، تو پہلے وہ ان کو مالی تعاون کرتے تھے، جو بنو نذیر بنو قریظہ والے جو غریب تھے. پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ صدقہ کرو اپنے مذہب والوں پر، مسلمانوں پر، یعنی مسلمانوں کے علاوہ کسی اور کو صدقہ نہیں دیو، تاکہ اور انصار نے بھی ان پر صدقہ کرنا بند کر دیا تاکہ وہ اسلام میں داخل ہو جائے، کہ اسلام کے اندر خیرخواہ لوگ ہیں، سخی لوگ ہیں، اپنے مذہب کے کمزور لوگوں پر خرچ کرتے ہیں. اس نیت سے انہوں نے صدقہ بند کر دیا. ادھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا تاکہ وہ لوگ اسلام میں داخل ہو جائے. اللہ رب العزت نے یہ آیت مبارکہ نازل کر کے لیس علیک ہداہم، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے اوپر ان کا ہدایت لانا نہیں ہے، آپ پر لازم نہیں ہے کہ ان کو ہدایت دینا، ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے. علیک البلاغ، آپ پر پہنچانا ہے. ولیکن اللہ یہدی من یشاء، لیکن اللہ رب العزت یہدی ہدایت دیتا ہے، من یشاء جس سے چاہے، جس سے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، جس سے چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے. من یہدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا ہادی له، جس کو اللہ ہدایت دے اس کو کوئی گمراہ نہیں کر سکتا ہے، اور جس کو اللہ گمراہ کرے اس کو کوئی ہدایت نہیں دے سکتا ہے. تو آپ کے اوپر یہ لازم نہیں ہے کہ ان کا ہدایت پر لانا یا ان کو ہدایت دینا. آپ کے اوپر علیک البلاغ، آپ کے اوپر قرآن پہنچانا ہے، ہدایت کی باتیں پہنچانا ہے، باقی اس کو ہدایت دینا کس کا کام ہے؟ اللہ. اور دوسرے مقام پر اللہ نے فرمایا انک لا تهدی من احببت ولکن اللہ یهدی من یشاء، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہدایت نہیں دے سکتے جس کو آپ پسند کرتے ہیں، ولکن اللہ یهدی من یشاء، لیکن اللہ ہدایت دیتا ہے جسے چاہتا ہے. تو ہدایت کے اختیار اللہ کے پاس ہے.
تو آگے اللہ فرماتے ہیں وَمَا تُنفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَلِأَنفُسِكُمْ، جو کچھ تم خرچ کرو گے کوئی مال، خیر سے مراد مال ہے، جو بھی تم مال خرچ کرو گے فَلِأَنفُسِكُمْ، تمہارے اپنے فائدے کے۔ اللہ رب العزت نے اس سے اوپر دو رکو پیچھے دو رکو میں اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا انفقوا، اے ایمان والو خرچ کرو، غریب مساکین بیوہ یتیموں پر خرچ کرو۔ تو کسی کے ذہن میں یہ بات نہ آئے کہ اللہ صدقے کا محتاج ہے، ہم سے خرچ مانگ رہا ہے۔ اللہ نے فرمایا وما تنفقوا من خیر فلانفسکم، جو کچھ تم خرچ کرو گے مال میں سے فلانفسکم، تم اپنے فائدے کے۔ والله هو الغني يا ايها الناس انتم الفقراء الى الله، سورہ فاتح میں، اے لوگوں تم سارے کے سارے محتاج ہو اللہ کو، والله هو الغني، اللہ غنی ذات ہے، اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ تو یہاں بھی اللہ فرمایا وما تنفقوا من خیر فلانفسکم، جو کچھ تم خرچ کرو گے کوئی مال میں سے فلانفسکم، تمہارے اپنے جانوں کے لیے، ان کا فائدہ تم کو پہنچے گا۔ اور کیسے فائدہ پہنچے گا وہ چھ درسوں میں بیان ہو گیا کہ ایک کے بدلے اللہ دس گنا بڑھا دیتا ہے، اور اس ایک کو دس سات سو کر دیتا ہے، سات ہزار، سات لاکھ، سات کروڑ، جتنا غیر مترا ہے، جتنا اخلاص ہو انسان کے اندر، عقیدہ صحیح ہو اور اللہ تعالیٰ کی رضا ہو، مقصد اللہ کی رضا ہو، تو اللہ بڑھا دیتا ہے۔ اللہ کیا کر دیتا ہے؟ بڑھا دیتا ہے۔ سورہ مزمل کے اندر 29 سپارہ، سورہ مزمل کے اندر اللہ رب العزت کیا فرماتا ہے، یہ دیکھو وما تنفقوا من خیر فلانفسکم، جو کچھ تم مال میں سے خرچ کرو گے تمہارے اپنے فائدے کے لیے، تمہارے اپنے فائدے کے لیے ہے۔ یہاں بھی اللہ فرماتے ہیں وما تقدموا لانفسکم من خیر، وہ جو تم کچھ آگے بھیجو گے اپنے لیے، تم خیرنیکی کرو گے، مال خرچ کرو گے، لانفسکم، تمہارے اپنے جانوں کے لیے ہے، تجدوہ عند اللہ، اس نیکی کو تم پاؤ گے اللہ کے پاس، تجدوہ عند اللہ، وہ تم اس نے کہے گا اس کے ثواب پاؤ گے اللہ کے پاس، وہ خیرا واعظم اجرا، وہ بہتر ہے اور اجر کے لحاظ سے بہت بڑا ہے۔ واستغفر اللہ، بخشش مانگو اللہ سے، ان اللہ غفور رحیم، بے شک اللہ بخشش کرنے والا مہربان ہے۔ اللہ ہم سب کی گناہ معاف فرمائے۔ تو یہاں بھی اللہ فرماتے ہیں وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوہ عند اللہ، جو کچھ تم آگے بھیجو گے اپنے لیے، من خیر کوئی مال تجدوہ عند اللہ، اس کو پاؤ گے تم اللہ کے پاس، وہ خیر و اعظم اجرا، اور بہت بڑا اجر اللہ دیتا ہے۔ کتنا؟ ایک روپے خرچ کیا 10 گنا، درس ایک روپے دوسرے مقام پر خرچ کیا تو 700 کر دیتا ہے، 700 سے 7000، 7 لاکھ، 7 کروڑ، اس سے بھی بڑا دے، اعظم اجرا، بہت بڑا اجر، اللہ خود فرماتا ہے اعظم اجرا، بہت بڑا اجر، اور اس کا کوئی انتہا نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ آگے اللہ فرماتے ہیں وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله، یہ ما نفی ہے لیکن نہیں کے معنی میں ہے، یہ اس ایک آیت میں 2-3 مرتبہ ما آیا ہے۔ وما تنفقوا، دیکھو، وما تنفقوا من خیر فلانفسکم، وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله، وما تنفقوا من خیر یوفى الیکم، 3 مرتبہ۔ تو پہلے ما اور دو آخری ما، تیسرے نمبر پر جو ما ہے یہ موصولہ ہے، اور درمیان والی ما جو ہے یہ نافیہ ہے لیکن نہیں کے معنی میں ہے، نافیہ ہے نہیں کے معنی میں ہے۔ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله، یہ دوسرا ما ہے، کس ما مقصد میرے نفی معنی میں نہیں کی ہے۔ وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله، تم خرچ مت کرو، اللہ فرماتے ہیں او مومنوں مت خرچ کرو، الا ابتغاء وجه الله، مگر اللہ کی رضا کی تلاش کے لیے، جو بھی خرچ کرو گے کس مقصد کے لیے؟ اور مقصد کے لیے خرچ نہ کرو، کسی اور مقصد کے لیے خرچ، مولوی صاحب کو خوش کرنے کے لیے نہ کرو، حاجی صاحب کو خوش کرنے کے لیے نہ کرو، سمجھ گئے؟ جو نیکی کرو گے اللہ کی رضا کی خاطر، جو بھی خرچ کرنا ہے کس مقصد کے لیے؟ اللہ کی رضا کے۔ اللہ اکبر۔ آگے اللہ کیا فرماتا ہے؟ آگے اللہ وعدہ فرماتا ہے، آگے اللہ وعدہ فرماتا ہے۔ پہلی ماہ میں وما تنفقوا من خیر فلانفسکم، جو کچھ تم نیکی مال خرچ کرو گے تمہارے اپنے فائدے کے لیے، پھر اللہ فرماتے ہیں خرچ مت کرو مگر اللہ کی رضا کے لیے، اور جب
تم اللہ کی رضا کے لئے خرچ کرو گے آگے اللہ وعدہ فرماتا ہے اللہ نے وعدہ کیا ہے اللہ اکبر سب سے زیادہ سچا وعدہ کرنے والا کون ہے رب سے زیادہ وعدہ سچا کہے اور کوئی نہیں ہے آگے والا فرماتے ہیں وَمَا تُنفِقُوا مِن خَيْرٍ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ وَمَا تُنفِقُوا مِن خَيْرٍ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ جو کچھ خرچ کرو گے مال میں سے يُوَفَّ إِلَيْكُمْ پورا پورا دیا جائے گا تم کو اس کا بدلہ تم کو وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ اور تمہارے اوپر تمہارے ساتھ ظلم نہیں کیا جائے گا تم سے ظلم نہیں کیا تمہارے اجر میں سے کوئی کمی نہیں کی جائے گا ظلم یہاں بمانا کمی ہے تمہارے مال تم نے اللہ کے راستے میں خرچ کیا غریب مساکین یتیموں پر بیواؤں پر حق داروں پر فقراء پر اللہ فرماتے ہیں تمہارے اجر میں سے کوئی کمی نہیں ہوگی تمہارے اجر میں سے کوئی کمی نہیں ہوگی 22 سپارہ سورۃ السبع آیات نمبر 39 میں اللہ رب العزت کیا فرماتا ہے اللہ اکبر اللہ فرماتے ہیں وَمَا أَنفَقْتُم مِّن شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ جو کچھ تم نے خرچ کیا کوئی چیز من شَيْءٍ کسی چیز میں سے کسی چیز میں سے کوئی چیز تم نے خرچ کیا فَهُوَ يُخْلِفُهُ اللہ اس کا عوض دیتا ہے اللہ اس کا بدلہ دیتا ہے جو خرچ کرو گے اللہ اس کا بدلہ دیتا ہے اور بدلہ کب قیامت کے دن اس دنیا میں بھی دیتا ہے اور قیامت کے دن اعظم اجرا اعظم اجرا وہو خیر الرازقین اور وہ بہترین رزق دینے والا ہے بہترین رزق ان اللہ هو الرزاق اللہ رزاق ہے رزاق خوب رزق دینے والا ہے ذو القوة المتین مضبوط طاقت والا ہے مضبوط طاقت والا ہے اب اس آیات مبارکہ میں کیا اس کے بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کافر لوگ ہیں مسکین ہیں محتاج ہیں فقیر ہیں ان کو بھی خرچ کرو اب صدقہ نفل صدقہ جو ہے کافر کو بھی دے سکتے اس آیت سے سمجھ لیا باقی زکاة مومن کے سوا کسی کو نہیں دے سکتے سمجھ لیا وہ تو کل بیان ہو گیا باقی نفلی صدقہ ہے خیرات ہے مالدار کو بھی دے سکتے ہو اور کافر کو بھی دے سکتے ہو لیکن زیادہ حقدار اس کا غریب فقیر مسکین اللہ اکبر اب صدقہ کس کا حق ہے کس کو دیا جائے حقدار کون ہے سورہ توبہ میں اس کی تفسیر آتے ہیں تو یہاں اللہ فرماتے ہیں للفقراء الذين احصروا في سبيل الله یہ صدقہ حق ہے ان فقیروں کا ان فقیروں کے لئے ہے وہ لوگ احصروا فی سبیل اللہ جو بند کیے گئے ہیں اللہ کے راستے میں جہاد پہ مصروف ہے جہاد پہ مصروف ہے ان کو کمانے کے لیے ٹائم نہیں ملتا ہے بیوی بچوں کے لیے یا ایک عالم دین ہے قرآن کا خدمت کر رہا ہے دین کی خدمت کر رہا ہے حدیث کی خدمت کر رہا ہے پڑھا رہا ہے لوگوں کو پڑھا رہا ہے دین و دعوت عام کر رہا ہے اب اس کو اتنا ٹائم نہیں ہے کہ اپنے بچوں کے ذریعہ معاش کر لے اور ان کے تنگ دستی آ جاتی ہے ایسے لوگوں کیونکہ اگر اس کو چھوڑ دیتا ہے ذریعہ معاش کے لیے نکلتا ہے تو دونوں برابر نہیں کر سکتے دونوں برابر نہیں کر سکتے مال اور دینداری دونوں برابر نہیں کر سکتے حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ اصحاب صفہ اصحاب صفہ نام سنا ہے یہ مدینہ منورہ میں مسجد نبوی کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد تھے مسجد نبوی میں مسجد کے کنارے میں اور صفہ کسے کہتے ہیں صفہ اصحاب صفہ اصحاب تو ساتھی صفہ چپوتر کہتے ہیں چپر جانتے ہیں وہ جو کھجی کی درختوں سے بنا کر کے سایہ کے لئے چپر بناتے ہیں تو انہوں نے ایک چپر سائے کے لئے بنا کر کے اور اس کے نیچے بیٹھے پھیر دیں صحابہ تھے قرآن اور حدیث سیکھتے تھے کوئی کام کاج نہیں کرتے تھے دنیا کی کام کاج نہیں کرتے تھے دن رات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں حاضر ہوتے اور دین سیکھتے تھے ان میں سے ایک اصحاب صفہ میں سے ایک ابو ہریرہ بھی ہے لیکن ابو ہریرہ کا دیکھ لو تاریخ دیکھو
ابو بکر عمر عثمان علی یہ اصحاب جو ہے یہ بہت پہلے ایمان لائے ہیں ابو ہریرہ آخر میں ایمان لائے ہیں لیکن ان کی روایتیں ان سے زیادہ ہیں اور صحابہ سے ان کی روایتیں کیوں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اکثر ساتھ ہوتے ہیں علم سیکھتا تھا دین سیکھتا تھا اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میرے اوپر تنگ دستی ایسی حالت آئی کہ میں بھوک کی وجہ سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی منبر اور اما عائشہ کے جو حجرہ ہے ابھی جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک ہے ان کے بیچ میں بھوک کی وجہ سے میرے اوپر بے ہوشی آ گئی میں گر پڑا بھوک کی وجہ سے اور لوگ آ کر کے میرے گردن پہ پاؤں لگا کر کے اس کے دورہ پڑ گیا ہے کہ وہ جو کیا ہے مرگی ہے مرگی مرگی کا مرض ہے کہا کہ میرے اوپر کوئی مرگی نہیں تھی بلکہ کس وجہ سے بھوک کی وجہ سے آگے آ رہا ہے کہ وہ سوال نہیں کرتا تھا لوگوں سے سوال نہیں کرتا تو ایسے فقیر یہ صدقہ حق ہے قصہ ایسے فقیروں کا للفقراء الذين احصروا في سبيل الله ایسے في سبيل الله یہ صدقہ فقیروں کے لیے ہے وہ فقیر وہ ہے احصروا في سبيل الله جو بند کیے گئے ہیں اللہ کے راستے میں لا يستطيعون ضربا جو طاقت نہیں رکھتے ہیں چلنے کے اللہ کے راستے میں چلنے کی طاقت نہیں رکھتے ہیں آگے آ رہا ہے کہ بعض غریب صحابہ تھے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم جہاد پہ جا رہے ہیں ہمارے پاس سواری نہیں ہے ہمارے پاس سواری نہیں ہے ہمیں سواری دلا دو ہمیں سواری دلا دو ہمارے پاس سواری نہیں ہے ہمیں سواری دلا دو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وما احملکم علیہ میرے پاس بھی سواری نہیں ہے کہ تمہیں سوار کرا تولوا اعینہم تفیض من الدمع تو وہ واپس ہو گئے اور ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے تھے کہ ہم جہاد سے پہ جا رہے ہیں لیکن ہمیں شوق ہے اس کے ساتھ محبت ہے دین کے ساتھ قربانی کے لیے محبت ہے لیکن ہمارے پاس سواری نہیں ہے تولوا اعینہم تفیض من الدمع توجہ ہے توجہ ہے مدرسے میں تھا ہم پڑھتے تھے ہمارے ساتھ ایک ساتھی تھا بلوچستان کا رہنے والا تھا اس نے کہا یہ قرآن حدیث کی بات نہیں ہے میں اپنے میرے ہم سبق کے کلاس کا ساتھی تھا اس نے کہا ہمارے علاقے میں ایک پیر ہے ان کے پاس جو کوئی آتا ہے کہ ہمیں کہیں پہ پہنچنا ہے ہمارے پاس سواری نہیں ہے تو وہ پیر سب نے کہا کہ اس کے دیوار پر بیٹھ جاؤ اور دیوار پر وہ جب بیٹھ جاتا نا دیوار پر بیٹھ جاتا پیر صاحب اس دیوار پہ تھپڑ مارتا نا وہ پہنچا دیتا کیا پہنچا دیتا میرے رب کا قرآن میرے سامنے میرے سامنے ہمارے کلاس کیا تھا تو میں نے کہا کہ بھائی جان نام نہیں لیتا ہوں کہ اس کے کیونکہ اس کے رشتہ دار ہے قریب حیدرآباد میں پھر پہنچ تو میں نے کہا کہ پیغمبر کا درجہ زیادہ ہے یا ایک امتی کا ایک پیر پیر بھی امتی ہے نا اور کہا کہ پیغمبر کا میں نے کہا صحابہ سے بڑھ کر کے ولی ہے پیر ہے صحابہ سے بڑھ کر کے ولی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد کہا کہ میں کہا ان کے پاس سواری نہیں تھی رسول کریم امام الانبیاء کے پاس آئے قرآن میں ہے کہ ہمیں سواری دے دو رسول اللہ نے فرمایا ما احملکم علیہ میں تمہیں سوار نہیں کرا سکتا ہوں میرے پاس سواری نہیں ہے تولوا اعینہم تفیض من الدمع وہ واپس ہو گئے اللہ فرماتے ہیں واپس ہوئے سواری نہ ہونے کی وجہ سے رو رہے تھے آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے سواری کی نہ ہونے کی وجہ سے اور یہ کیسے پیر صاحب کے صحابہ اور پیغمبر سے بھی بڑا درجہ رکھتا ہے یہ تو قرآن میں ہے پھر کہا کہ تم ایسے وہ بھی ہو جو بھی بات کرو قرآن سے ثابت کرتے یہ اس کا جواب تھا یہ اس کا جواب تھا ایسے وہ بھی ہو جو بھی کہا بات ہے قرآن سے تو دوستوں ایسے عقائد ہیں ابھی بھی رکھنے والے ہیں اللہ اکبر للفقراء الذين احصروا في سبيل الله فقیروں کے لیے جو بند کیے گئے ہیں اللہ کے راستے میں اللہ کے راستے میں کیا یعنی کام کاج نہیں کر سکتے دین کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں جیسے آج کل طلبا ہے علم حاصل کر رہے ہیں مدارس کے اندر جو طلبا ہے وہ ہمیں پتہ ہے نا کہ اس کے اوپر کیسے بعض ایسے طلبا ہے کہ کیسے غربت کی حالات ان کے اوپر ہے اور کیسے ان کی زندگیاں گزر رہی ہے لیکن پھر بھی وہ قرآن اور حدیث کا علم سیکھ رہے ہیں اور اس طرح ان کے علماء جو ہے استاد جو ہے 10,000-15,000 آج کل اس کی تنخواہ ہے 10-15,000 روپیہ آج کل آپ خدا عقل مند لوگ ہو کچھ ہوتا ہے اس مہنگائی کے دور میں لیکن وہ کیا ہو ان کے پیسوں کے ساتھ شکر کیا اس کی بیوی بچے نہیں ہیں وہ ہیں لیکن ان کو آخرت کیوں دنیا پر آخرت کو ترجیح دیتے ہیں کہ چلو یہ زندگی گزر جائے گی
جیسے بھی ہو لیکن پھر بھی بچے ہیں بال ہے بچے ہیں جیسے مہمان ہے ان کی بیماریاں ہیں بس اللہ سب کے مدد فرمائے فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں وہ لوگ جو بن کے گئے ہیں اللہ کے راستے میں لا یستطیعون ضربا وہ طاقت نہیں رکھتے ہیں سفر کرنے کا فی الارض زمین میں یحسبهم الجاہل اغنیاء من التعفف اللہ اکبر اللہ کیا فرماتا ہے یحسبهم الجاہل ناواقف لوگ گمان کرتے ہیں ایسے لوگوں پر جو دین کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں اور وہ بند کیے گئے ہیں اغنیاء کہ مالدار ہے کیا ہے مالدار ہے میرے کو ایک بندے نے کہا کہ مولوی صاحب آپ حج پہ کیوں نہیں جا رہے ہو کب جاؤ گے حج پہ میں کہا انشاءاللہ ارادہ ہے پکا ارادہ ہے انشاءاللہ جاؤں گا کیا انشاءاللہ جاؤں گا اللہ طاقت دے انشاءاللہ جاؤں گا یحسبهم الجاہل اغنیاء گمان کرتے ہیں نادان لوگ اس کے اوپر مالداری کا کہ غنی لوگ ہیں کس وجہ سے میں نہ تعفف سوال نہ کرنے کی وجہ سے سوال سے بچنے کی وجہ سے تعرفهم بسیماهم اللہ فرماتے ہیں تم پہچانو گے ان کو نشانیوں سے ان کے چہروں کی نشانیوں سے پہچانو گے لا یسألون الناس الحافا کہ وہ سوال نہیں کرتے ہیں لپٹ کر کے سوال کسی کے پیچھے لگ جائے دیو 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 اپنے عزت کی خاطر جیسے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا واقعہ سنا دیا کہ ابو ہریرہ فرماتے تھے کہ بھوک کی وجہ سے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم منبر اور آج کل جو رسول اللہ کے قبر مبارک ہے ان کے بیچ میں گر پڑا بے ہوشی آئے تھے کس وجہ سے بھوک کی وجہ سے اور لوگ آتے تھے میرے گردن پہ پاؤں رکھتے تھے کہ اس کو میرگی کا دورہ پڑا ہے لیکن کہا کہ میرے کوئی میرگی کا دورہ نہیں اللہ اکبر آگے اللہ فرماتے ہیں وما تنفقوا من خیر اللہ فرماتے ہیں جو بھی کچھ تم ماں خرچ کرو گے مال میں سے فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ بے شک اللہ اس کو جانتا ہے اللہ کو اس پر علم ہے توجہ ہے ابھی ہم نے ظہر کے مغرب کی نماز پڑھی اب دو گھنٹے کے بعد مغرب کی نماز ہوگی نہیں حج اس وقت ہوگا زکات بھی چاہے وہ صاحب حصت نہیں زکات بھی صدقۃ الفطر بھی ہو کسی کا ابھی ہوگا نہیں ہے نا اس طرح اور بھی بہت سے عبادات ہیں لیکن صدقہ ایسی عبادت ہے اب صدقے کا وقت کیا ہے کس ٹائم خرچ کرے کس ٹائم صدقہ نکالے اللہ رب العزت نے اس آیت میں اس کا ذکر کیا ہے کہ صدقہ دن میں بھی نکال سکتے ہو رات میں بھی نکال سکتے ہو چھپ کے بھی دے سکتے ہو اور اعلی اعلان بھی دے سکتے ہو لیکن چھپ کے دینا بہتر ہے چھپ کے دینا بہتر ہے اللہ رب العزت فرماتے ہیں الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار وہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں اپنے مالوں کو اللہ کے راستے میں باللیل رات کو والنہار دن کو سرن چھپ کے علی وعلانیہ اور ظاہر پر ظاہری طور پر کتنا حالت ہو گئے دن میں بھی خرچ کرے رات میں بھی خرچ کرے اور چھپ کے بھی خرچ کرے اور ظاہری طور پر بھی خرچ کرے تو یہ چار حالتوں میں جو کوئی خرچ کرے گا ان کے لیے اللہ رب العزت نے وعدہ کیا ہے ایسے لوگوں کے ساتھ اللہ نے کیا وعدہ ہے اللہ فرماتے فلہم اجرہم عند ربہم ایسے لوگوں کے لیے ان کا اجر ہے ان کے رب کے ہاں ان کے رب کے ہاں یہ تو ان کے لیے اللہ کا وعدہ ہے آگے اللہ تسلی دے رہا ہے ولا خوف علیہم آگے زندگی میں ان کے لیے کوئی خوف نہیں ہوگا کوئی ڈر نہیں ہوگا کوئی خطرہ نہیں ہوگا ولا هم يحزنون پیچھے زندگی پر اس کی کوئی غم نہیں ہوگا پیچھے زندگی پر اس کی کوئی حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس 4000 دینار آئے کتنا اور اس نے جب یہ آیت سنیا تو اس پر عمل کیا کہ اللہ نے وہ لوگ جو اللہ کے راستے میں دن کو بھی خرچ کرتے ہیں رات کو بھی خرچ کرتے ہیں چھپ کے بھی خرچ کرتے ہیں اور ظاہر طور پر بھی خرچ کرتے ہیں حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے 10000 دینار دن کو خرچ کیا کیا کتنا 10000 کیا دینار درہم بھی نہیں دینار 10000 دینار اور ایک دینار پاکستان کی قیمت ہے وہ پھر معلوم کرو کچھ محمد 10000 دینار دن کو خرچ کیے 10000 دینار رات کو خرچ کیے 10000 دینار چھپ کے خرچ کیے 10000 دینار ظاہر پر خرچ کیے کہا کہ اس آیت کے اوپر عمل کرو اور ایک دوسرا قول ہے باقر چی سندن ضعیف ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے 4 درہم ان کے پاس آئے اور کوئی پیسہ نہیں تھا 4 درہم تھے ایک دن کو خرچ کیا ایک رات کو خرچ کیا ایک ظاہری طور پر خرچ کیا ایک چھپ کے خرچ کیا تاکہ اس آیت پر عمل کرو
کیونکہ اللہ رب العزت نے فرمایا فلہم اجرہم عند ربہم ان کے لیے ان کا اجر ہے ان کے رب کے ہاں ان کے رب کے ہاں ولا خوف علیہم نہ کوئی ڈر ہوگا ان کے اوپر ولا هم يحزنون نہ وہ غمگین ہوں گے جو کچھ کہا وہ آپ حضرات نے سنا اللہ اپنے دربار میں قبول اور منظور فرمائے یہی ہمارے ذریعہ نجات بنائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین